अस्सलाम वालेकुम। 100 साल के गुनाह माफ़ और 100 साल की इबादत के बराबर सवाब नमाज फजर के बाद जो भी ये तस्बीह पढ़ेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, नमाज फजर के बाद जो 100 बार की तस्बीह पढ़ेगा उसके 100 साल के गुनाह माफ़ होंगे और 100 साल की इबादत का सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। हज़रत नआस बिन समआन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि नेकी और गुनाह क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेकी अच्छे इखलाक का नाम है और गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटके और तुम उस बात को बुरा समझो कि लोग उस पर मत लाओ। सही मुस्लिम। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दो सवाल किए गए, एक नेकी के बारे में और दूसरा गुनाह के बारे में। इस्लामी तालीमात में नेकी और गुनाह के लिए बुनियादी असूल ये है कि जो अमल अल्लाह ताला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक हो वो नेकी है, अगर उसके खिलाफ हो तो वो गुनाह है। हत्ता कि इबादत जो कि सरासर नेकी है, अगर वो अल्लाह ताला के अहकाम के खिलाफ की जाए तो बजाय नेकी के गुनाह का सबब बन जाता है। मसलन नमाज पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन सूरज के तुलू होते वक्त गरूब होते वक्त नमाज पढ़ना मकरूह है। अगर कोई शख्स मकरूह औकात में नमाज पढ़े तो वो गुनाह का सबब बन जाएगा। इसी तरह रोज़ा रखना अजीम इबादत है, लेकिन ईद के दिन चूँकि रोज़ा रखना ममनू है, ये अगर ईद के दिन रोज़ा रखा तो ये गुनाह का सबब होगा। इससे मालूम हुआ कि नेकी असल में अताअत इलाही का नाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस्लाम के ज़रिए हमें अच्छे अखलाक की तालीम दी। उसने यानी लोगों से अच्छा बर्ताव करना बहुत बड़ी नेकी है और दरअसल अच्छी अखलाक से लोगों को ही फ़ायदा पहुँचेगा और नेकी वही हो सकती है जिससे मखलूक को फ़ायदा पहुँचे। जब लोगों को किसी काम से फ़ायदा पहुँचता है तो वो इस काम को बहुत पसंद करते हैं और ख़ुद काम करने वाला भी इस बात को फितरती तौर पर चाहता है कि मेरे अच्छे काम लोगों को मालूम हों। चनाचा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेकी के बरक्स गुनाह की पहचान ये बताई कि गुनाह वो अमल है जिसके करने के बाद इंसान अपने दिल के अंदर खटका महसूस करे। हकीकत भी यही है कि मोमिन का दिल ही नेकी और बदी की कसौटी है। जब इंसान से बुरा काम सरजद हो जाता है तो फिर वो ये भी नहीं चाहता कि लोगों को मेरा ये बुरा काम मालूम हो, वो उसे छुपाने की कोशिश में लगा रहता है। अब मिसाल के तौर पर रिश्वत के गुनाह का तज़किरा हुआ तो किसी ऐसे शख्स को देखिए जिसने कभी रिश्वत ना ली हो। अगर कोई शख्स ज़बरदस्ती उसे रिश्वत देने की कोशिश करे और वो लेने से इनकार करेगा, बहुत इसरार हुआ तो जब वो लेने के लिए हाथ बढ़ा रहा हो तो आप गौर से देखिए, उसके हाथ कांप रहे होंगे, दिल की धड़कन तेज़ हो जाएगी और सर्दी के मौसम में भी उसकी पेशानी पर पसीना आने लगेगा और वो शख्स इधर उधर देख रहा होगा कि कोई मुझे रिश्वत लेते वक्त देख तो नहीं रहा। ये सब कैफियत बता रही हैं उसके दिल में रिश्वत से नफ़रत है, लेकिन खुदा ना करे उस शख्स को शैतान ने बहका दिया, अब वो रिश्वत लेने का आदी हो गया, तो फिर अब उसके दिल में वो रुकावट और खटका ख़त्म हो जाएगा। अब वो रिश्वत लेने का आदी हो गया तो फिर अब उसके दिल में वो रुकावट और खटका ख़त्म हो जाएगा। इसलिए दिल को तंदुरुस्त रखने के लिए सबसे बड़ी पाबंदी ये अख्तियार करनी होगी, कोई इंसान किसी भी गुनाह का आदी ना होने पाए। और गुनाह की आदत से बचने का तरीका ये है कि जब गुनाह सरदर्द हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ले, तौबा और इस्तग़फ़ार करे। बस ये शख्स उस गुनाह का आदी नहीं बन सकता। अल्लाह ताला हमें अच्छे अखलाक से आरास्ता होने और गुनाहों से बचने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और ऐसा क़ल्ब सलीम अता फ़रमा दे जो नेकी और गुनाह में पहचान कर लिया करे। गुनाहों से बचने के लिए शरीयत ने बाज़ ऐसे अमाल की रहनुमाई की है जिनको बजा लाने से इंसान गुनाहों के असरात बद से महफूज हो सकता है। इस हवाले से चंद अहम अमाल दर्ज झेल हैं। तौबा व इस्तग़फ़ार। जब इंसान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में गिड़गिड़ा कर तौबा करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी ख़ताओं को माफ़ फरमा देता है और कितनी ही बड़ी ख़ताएँ क्यों ना हों। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह फुरक़ान में 3 बड़े गुनाह शिर्क, कत्ल और ज़ना का जिक्र किया जिसकी हलाकत खेजी अज़हर मन अल-शमस है। जब इंसान इस गुनाहों के बाद तौबा का तलबगार होकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी ख़ताओं को माफ़ फरमा देते हैं। और इस हवाले से सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 68 या 70 में इरशाद हुआ है,
اور وہ لوگ جو نہیں پکارتے اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود، ورنہ وہ قتل کرتے ہیں کہ اس جان کو جسے اللہ نے حرام کیا ہے مگر حق کے ساتھ، اور نہ وہ زنا کرتے ہیں، اور جو یہ کام کرے گا وہ ملے گا سخت گناہ کی سزا کو دگنا کیا جائے گا، اس کے لیے عذاب قیامت کے دن، اور وہ ہمیشہ رہے گا اس میں ذلیل ہو کر۔ مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور نیک عمل کرے، بس یہ وہ لوگ ہیں جن کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کے ساتھ تبدیل کر دیا ہے۔ نمبر 2، تقویٰ۔ جب انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ طلاق کی آیت نمبر 5 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور جو اللہ سے ڈرے گا تو وہ دور کر دے گا اس سے اس کی برائیاں، اور وہ زیادہ کر دے گا اس کے اجر کو۔ گناہوں کے بعد نیکیوں کا اہتمام۔ جو انسان گناہوں کے بعد نیکیوں کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سابقہ گناہوں کو مٹا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ ہود کی آیت نمبر 114 میں ارشاد فرماتے ہیں، بے شک نیکیاں دور کر دیتی ہیں برائیوں کو، یہ نصیحت ہے یاد رکھنے والوں کے لیے۔ صدقات کا اہتمام کرے۔ جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کے دیے گئے مال میں سے خرچ کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 103 میں ارشاد فرمایا، آپ لیجیے ان کے مالوں میں سے صدقہ تاکہ آپ پاک کریں انہیں اور آپ تزکیہ کریں ان کا اس کے ذریعے، اور دعا فرمائیں ان کے حق میں، بے شک آپ کی دعا باعث سکون ہے۔ ان کے لیے تسبیح کا اہتمام کریں۔ جو صبح شام 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع۔ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ مٹا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں ارشاد فرماتے ہیں، آپ کہہ دیں اگر ہو تم محبت کرتے اللہ سے تو میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا اور وہ معاف کر دے گا تمہارے لیے تمہارے گناہ، اور اللہ بہت بخشنے والا بہت مہربان ہے۔ راست گوئی۔ جو شخص زندگی کے نشیب و فراز کے دوران ہمیشہ سچائی سے کام لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ سورہ احزاب کی آیت 70 تا 71 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو اور بالکل سیدھی بات کہو، اور وہ درست کر دے گا تمہارے لیے تمہارے اعمال، اور وہ بخش دے گا تمہارے لیے تمہارے گناہ۔ اور جو اطاعت کرے اللہ اور اس کے رسول کی، یقیناً اس نے کامیابی حاصل کی اور بہت بڑی کامیابی۔ حج اور عمرے کا اہتمام۔ جو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے حج کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں اور اس کو اس طرح کا کر دیتے ہیں جیسے وہ آج ہی اپنی ماں کے بدن سے پیدا ہوا ہے۔ زبر میں ایک حدیث درج ذیل ہے۔ سنن نسائی اور ابن ماجہ میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذکر کے بعد ذکر حج اور عمرہ ادا کرتے رہو، کیونکہ ان دونوں کو پے در پے ادا کرنے سے فکر و فاقہ اور گناہ یوں ختم ہو جاتے ہیں جیسے بھٹی میل کچیل کو ختم کر دیتی ہے۔ قرآن مجید پر مستحکم ایمان۔ جو شخص قرآن مجید پر مستحکم ایمان رکھتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اس حوالے سے سورۃ محمد کی آیت نمبر 2 میں ارشاد ہوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، اور وہ ایمان لائے اس قرآن پر جو نازل کیا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہی حق ہے۔ ان کے رب کی طرف سے اللہ نے دور کر دی ان سے ان کی برائیاں اور ان کے حال کی اصلاح کر دی۔ اگر مذکورہ بالا اعمال پر توجہ دی جائے تو انسان گناہوں سے پاک ہو سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو گناہوں سے پاک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، جو شخص نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے گا، اس کے 100 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ 200 مرتبہ پڑھے گا تو 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ یہ تسبیح پڑھ کر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی مانگیں گے، اللہ تعالیٰ وہ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ محترم ناظرین، آج کا وظیفہ اللہ تعالیٰ کے نام کا اور قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی سورت کا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک نام
یا رحیمو یا کریمو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے ایک تسبیح مکمل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما۔ درود پاک پڑھنا ہے۔ جب یہ سارا عمل مکمل ہو جائے تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی بدولت سے آپ کے 100 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیاں دور کرے، رزق کی فراوانی عطا کرے، تنگ دستی کو ختم کرے۔ یا اللہ، قرض داروں کو قرض سے نجات عطا کر، بے گھروں کو گھر عطا کر، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا کر۔ یا اللہ پاک، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہرہ اور پوشیدہ گناہ معاف فرما، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنا، ماں باپ کا فرما بردار بنا، آمین۔